34 साल में कभी ईद मिलादुन्नबी नहीं बनाई है, मैंने 34 साल से अब तक कभी जुलूस नहीं निकाला है, कभी लाइटें मैंने नहीं जलाई है, लेकिन अल्लाह की कसम मैं घर से जलाने के लिए तैयार हूँ, शुरुआत यहाँ से करने के लिए तैयार हूँ, लेकिन मुझे सिर्फ एक दलील दे दो, एक दलील दे दो। अल्लाह के नबी की जिंदगी में किसी साहबी ने जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह का जन्मदिन मनाया हो? चलो नबी के बाद शुरू हुआ था तो मुझे बता दो। हजरत अबू बकर सिद्दीक 2 साल जिन्होंने खिलाफत की है, नबी इस दुनिया में नहीं है। हाँ, अपनी बेटी नबी को दी है, अपनी बेटी आयशा नबी को दी है। आप आयशा के शौहर हैं अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपनी बेटी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह को दी है। अबू बकर सिद्दीक ने अपनी बेटी दी है। और कीजिए, अबू बकर सिद्दीक ससुर है, दामाद इस दुनिया में नहीं है, 2 साल खिलाफत की है। मुझे एक दलील दे दो। मेरे प्यारे भाइयों, मैं लड़ने नहीं आया, मैं झगड़ने नहीं आया, मैं किसी की मस्जिदों पर कब्जे करने नहीं आया, मैं कहीं नहीं आया। मुझे एक दलील दे दो कि मोहम्मद रसूलुल्लाह के ससुर ने भी कभी अपने दामाद का जुलूस निकाला हो, कभी लाइटें जलाई हो, कभी मोमबत्तियां जलाई हो, कभी अगरबत्तियां सुलगाई हो। तुम एक दलील दे दो खलीफे अव्वल से। जाओ अहले हदीसों के बड़े मजमे में इस स्टेज से मैं ऐलान करता हूँ, काबे के रब को गवाह बनाकर कहता हूँ, मैं 34 मरतबा मैं जुलूस निकाल लूंगा ताकि मेरे हर साल के बदले का खमियाजा पूरा हो जाए। मैं कज़ा करने के लिए तैयार हूँ। जब फर्ज नमाज की कज़ा हो जाती है तो इसकी कज़ा क्यों नहीं होगी? मैं 34 मरतबा, चलो 34 नहीं, 34 के दुगनी कर लो, 68 मरतबा मैं जुलूस निकालने के लिए तैयार हूँ, लेकिन मुझे एक दलील दे दो। मैं बड़े प्यार से दलील मांगता हूँ, मैं गोलियां नहीं मांगता, लाठी नहीं मांगता। मुझे क्यों मारते हो? मैं तो पहले ही से मरा हुआ हूँ। मेरे भाइयों, क्यों मुझ पर जुल्म कर रहे हो? मुझे दलील दे दो। तुम एक दलील दे तो हम मर जाएंगे, तुम एक दलील दे तो हम कुर्बान हो जाएंगे, तुम एक दलील दे दो, एक हदीस दे दो। हदीस न दे सको तो हजरत अबू बकर सिद्दीक की जिंदगी में कोई वाकया दिखला दो। मेरे भाई वो ससुर हैं, अच्छा ये भी नहीं कर सकते तो इतना बता दो कि अबू बकर सिद्दीक को नबी से मोहब्बत थी या नहीं? चलो यही बता दो। हाँ थी, अगर थी तो उन्होंने जुलूस क्यों नहीं निकाला? उन्होंने जन्मदिन क्यों नहीं मनाया? अब इसका जवाब दे दो। हाँ, अगर वो नहीं मनाए हैं तब भी वो मोहब्बत रसूल के हकदार हो सकते हैं, तो हम रसूल का जुलूस का निकाले तो हम मोहब्बत रसूल के हकदार क्यों नहीं हो सकते हैं? चलो कोई बात नहीं, अबू बकर सिद्दीक के जमाने में इस्लाम कमजोर रहा हो, चलो एक दलील मैं तुम्हें और ये देता हूँ। हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने 10 साल खिलाफत की। कितने साल? 10 साल। 10 साल में 10 मरतबा रबीउल अव्वल का महीना आया है। मेरे प्यारे भाइयों, मेरे प्यारे उलमाए किराम, मेरे प्यारे बुजुर्गों, दोस्तों, मेरे भाइयों, बड़े प्यार से तुमसे कहता हूँ, इससे ज्यादा प्यार भरे जुमले मेरे पास नहीं है। भाई मान कर कहता हूँ तुमसे, सिर्फ एक दलील मुझे दे दो। हजरत उमर फारूक ने 10 साल में कभी जुलूस निकाला हो? मैं कल से जुलूस निकालने के लिए तैयार हूँ। और अगर उनको मोहब्बत थी तो क्यों नहीं निकाला? नहीं थी तो जब जवाब दो। शायद ये जबान तुम्हारी नहीं होगी, ये नहीं कह सकते कि उनको मोहब्बत नहीं थी। चलो हजरत उमर भी नबी के दामाद थे, दामादों को ससुर से मोहब्बत थी या नहीं थी वो फैसला तुम्हारे जिम्मे है। अब तो आओ दामाद की तरफ आ जाओ। हजरत उस्मान भी दामाद हैं, हजरत अली भी दामाद हैं, ससुर ने नहीं निकाला, हजरत उस्मान दामाद हैं। और दामाद भी ऐसे कि हजरत रुकैया से शादी हुई, रुकैया का इंतकाल हो गया, रो रहे हैं। हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह ने फरमाया, उस्मान वो मेरी बेटी भी थी, तेरी बीवी भी थी, इंतकाल हो गया, कोई बात नहीं, अल्लाह की अमानत भी अल्लाह ने ले लिया। मेरे पास दूसरी बेटी मौजूद है, उम्मे कुलसुम, जा मैंने अपनी बेटी दूसरी भी तुझे दे दी। अल्लाह की मर्जी, उस्मान गनी के पास ये दूसरी बेटी भी ज्यादा दिन न रह सकी और ये भी अल्लाह को प्यारी हो गई। नबी की आंखों में आंसू हैं, हजरत उस्मान भी रो रहे हैं। अल्लाह के नबी ने कहा क्यों, क्या बात है? उस्मान गनी कहते हैं वो मेरी बीवी ही नहीं, आपकी बेटी भी थी। खैर बरकत के दरवाजे बंद हो गए। आपने बड़े मजमे में कहा, उस्मान अब मेरे पास कोई और बेटी भी नहीं है। अल्लाह की कसम, अगर मेरे पास 40
बेटियां भी होती। दामाद ने इतना कलेजा ठंडा किया था, इतना ठंडा किया था। अबू मुस्नद अहमद की रिवायत है 40, तबकात इब्न साद के अल्फाज है 100। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि मेरे पास 40 बेटियां भी होती और एक एक करके अल्लाह को प्यारी होती जाती, तो आए उस्मान मैं एक एक करके वो अपनी बेटियां तुझे देता जाता। मेरे पास 40 भी होती तो मैं 40 तुझे दे देता। अगर एक एक चली जाती तो एक जाती रहती, दूसरी देता रहता, एक जाती रहती, दूसरा मैं दूसरी देता रहता। इतना कलेजा ठंडा किया था हजरत उस्मान गनी ने जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह का। इतनी मोहब्बत थी रसूल को उस्मान गनी से। मेरे भाइयों मुझे बताओ, उस्मान गनी ने 12 साल खिलाफत की है, 12 साल हुकूमत की है, 12 साल में 12 मरतबा रबीउल अव्वल का महीना आया है। क्या कभी एक मरतबा उस्मान गनी ने भी जुलूस निकाला है ईद मिलादुन नबी का? तुम एक दलील दे तो हम मर जाएंगे। ज्यादा तोपे और बंदूकें चलाने की जरूरत नहीं है, मुझे एक दलील दे तो हम मर जाएंगे। आधे के रब की कदम, अहले हदीस को मारना हो तो गोली, मैं तुम्हें बतला रहा हूँ। अहले हदीस को मारना है तो हदीस दे दो, कुरान की आयत दे दो, अपने आप मर जाएगा उसकी हदीस के ऊपर। तुम अमल करवाना चाहते हो तो दलील रब के कुरान से दो, मोहम्मद रसूलुल्लाह के फरमान से दो। अगर नबी और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह से हटकर XYZ किसी तीसरे की बात लाते हो तो चाहे कितना बड़ा साहूकार हो, चाहे कितना बड़ा चौधरी हो, सरमायाकार ही क्यों ना हो, सबको कुर्बान कर दूंगा। जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह के हुक्म को कुर्बान न होने दूंगा। मेरे भाइयों ये बात ही ऐसी है, मोहब्बत रसूल के मौजू को तुमने क्या तो समझ कर दिया कि ये बहुत सहल और आसान मौजू है। मेरे भाइयों जरा गौर तो करो, हजरत उस्मान गनी ने भी कभी जुलूस नहीं निकाला, अब हजरत अली ने भी नहीं निकाला। अब मुझे इतना बता दो इन चारों को मोहब्बत थी या नहीं? अगर थी तो क्यों नहीं निकाला? और अगर मोहब्बत जुलूस इसलिए नहीं निकाला क्योंकि नबी ने उनको कहा ही नहीं था और इन लोगों ने नबी के तरीके को जिंदा रखा और नबी ने उनको मना किया था और ये मान गए थे। तो मोहब्बत नबी के मना करने को मानने का नाम है या नबी के मना करने के बावजूद कोई काम किया जाए उसको करने की जरूरत है? मुझे बताओ मेरे भाइयों क्या है मोहब्बत? मोहब्बत रसूल के तकाजे को हमने समझा ही नहीं है। मोहब्बत इसको नहीं कहते हैं। मोहब्बत ये है, ये मोहब्बत पैदा करो। चतुर्विधिराट कृष्यामी कृष्यम भवंतो बांधवा देवा स्वाशेना दृश्यथा विचरन्न शुना छोड़या हैना प्रतिमगुति निर्पलिंग चतुर्दश योनि कोटि शोनि हर्ष्यति अततेषां भविष्यन्ति मनासि विस्तारे वासुदेव अंगरागति पुण्य गंधा निरस्पर्शामा। ये है मोहब्बत जो गैर मुस्लिमों की किताबों में भी है, हमारे हिंदू भाइयों की किताबों में भी है। इन मंत्रों को पंडित अपने मुंह से चूमता है, हमारे हिंदू भाई बोता कहते हैं। हम क्या जाने मोहब्बत क्या है? हाँ रेफरेंस दे दूं पहले, स्कंद 12 अध्याय 2 मंत्र नंबर 18, 19, 20। ये है श्रीमद् भागवत महान पुराण के शब्द जो मैंने आपके सामने पेश किए हैं। श्रीमद् भागवत महान पुराण स्कंद 12 अध्याय 2 मंत्र नंबर 18, 19, 20। गौर कीजिए मोहब्बत। चतुर्विधिराट त्रिविदेव कृष्यामी कृष्यम, कृष्यामी कृष्यम पर गौर करो। चतुर्विधिराट त्रिविदेव, 4 भाई होंगे मोहम्मद साहब के, अर्थात वो 4 खलीफा मुराद हैं। आपके तो कोई भाई नहीं, भाई से मुराद वो 4 खलीफा जो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह के बाद क्रमानुसार खलीफा बने, तरतीब से खलीफा बने। हजरत अबू बकर सिद्दीक, हजरत उमर, हजरत उस्मान, हजरत अली। फिर कहा गया विदेव कृष्यामी कृष्यम, ये चारों भाई अपनी जान कुर्बान कर देंगे जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह आखिरी नबी अंतिम महर्षि के ऊपर। कृष्यामी कृष्यम, खरोंच भी नहीं आने देंगे इमाम कायनात अपने नबी, अपने लास्ट प्रॉफिट के ऊपर, अपने कल के अवतार के ऊपर, अपने नबी के ऊपर ये खरोंच भी नहीं आने देंगे। इंसानियत के साथ बताओ इन चारों लोगों ने यह कदा किया या नहीं किया? अबू बकर सिद्दीक को ले लो, गार में नबी अकरम को सुलाए हुए, सारे सुराख बंद कर दिए हैं एक गुफा में और सुला दिया। आपने अबू बकर से कहा बैठ जाओ, नबी अकरम लेट गए। नबी ने अपना सर हजरत अबू बकर सिद्दीक की रान के ऊपर रख लिया, समझ लो रान को तकिया बना लिया और ये खिदमत करने के लिए अबू बकर सिद्दीक तैयार थे। मेरी रान नबी का तकिया बन जाए तो इससे बड़ी खुश नसीबी क्या होगी। डाल लिया,
सामने देखा तो एक सुराख खुला हुआ है, उसमें कपड़ा नहीं लगा पाए, झांप नहीं पाए। नबी सो गए, अपना अंगूठा लगा लिया उस सुराख पर कि कोई जानवर, कोई खतरनाक, कोई जहरीला जानवर निकल कर कहीं मेरे नबी को टच न ले, काट न ले। अंगूठा लगाया, नबी सोए हुए हैं। इतने में जानवर, एक खतरनाक बिच्छू भी, अकरब का भी लफ्ज आता है जिसमें, वो निकला और उसने डंक मारना शुरू कर दिया हजरत अबू बकर सिद्दीक के अंगूठे के अंदर। नबी सो रहे हैं, अबू बकर सिद्दीक उस जहरीले डंक का असर अपने अंदर महसूस भी कर रहे हैं, तकलीफ भी हो रही है, जहर चढ़ने लगता है, तकलीफ बढ़ने लगती है, लेकिन इसके बावजूद अपने पैर को जुम्बिश नहीं देते, हिलाते नहीं। हिलाएंगे, रान में जुम्बिश होगी, हरकत होगी तो मोहम्मद रसूलुल्लाह बेदार हो जाएंगे, मेरे नबी की नींद में डिस्टर्ब हो जाएगा, खलल हो जाएगा। इंसानियत के साथ बताओ, ये मोहब्बत की झलकियां दिखाई देती हैं हमारे समाज और मुआशरे के अंदर, हमारे और आपके पास। मेरे भाइयों, इस नियत से न सुनो मेरी बात कि मैं किसके खिलाफ बोल रहा हूँ, खिलाफ बोलना छोड़ दिया है। इतना इंसानियत के साथ सुनो कि मोहब्बत है क्या जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। हमारे यहाँ क्या मामला है, सच बताओ, कितने तलाकों के केस आज अदालतों में है। 2 मिनट में सुलझ सकते हैं अगर हम ये फैसला कर लें और दिल में ये मान लें कि जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह की हदीस जो कहेगी हम मान लेंगे। लेकिन अफसोस ये है कि तलाक का मैटर आता है तो हम अदालत में जाते हैं, वहां रसूल की मोहब्बत कहाँ चली जाती है, जबकि कुरान तो कह रहा है कि तुम मोमिन नहीं हो सकते हो उस वक्त तक जब तक कि तुम मेरे नबी के फैसले को बिला चुरा तस्लीम न कर लो। यहाँ फैसला कहाँ चला जाता है, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फैसला मानने के लिए तैयार नहीं है, जमीन और जायदाद के मामले में मानने के लिए तैयार नहीं है। नबी ने फरमाया अपनी बेटियों को भी अपनी विरासत में से हिस्सा दो, हम मानने के लिए तैयार नहीं। ये मोहब्बत तो बहुत ही है, नबी ने जो कहा उस पर हम कुर्बान हो जाए, नबी ने जो करके दिखाया उस पर हम कुर्बान हो जाए। मेरे भाइयों, मोहब्बत तो बहुत ही है जो जात से भी होती है। लोग तो नबी के लिबास से भी मोहब्बत किया करते थे, लोग तो नबी के थूक से भी मोहब्बत किया करते थे कि नबी खटारते थे। साहबा ये देखते थे कि नबी के मुंह में थूक कब जमा होता है, जैसे अल्लाह के नबी खटारते थे ऐसे साहबा लेट जाया करते थे। हदीस के अल्फाज में नबी जब अपनी जुबान से थूक को फेंकते थे जमीन पर तो सहाबा नबी के थूक को जमीन पर नहीं गिरने देते थे, अपने हाथों में लपक लेते थे, अपने हाथों में पकड़ लेते थे और उसको मल लेते थे और उसको अपने जिस्म के ऊपर मल लिया करते थे। मेरे भाइयों, नबी के जिस्म से जो पसीना निकलता था, हजरत उम्मे सुलैम, हजरत अनस की माँ है, वो बयान करती है, अनस की माँ है, बयान करती है कि अल्लाह के नबी सख्त दोपहर में आए, मेरे घर पे आराम करने लगे। मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, मेरे घर पे आराम करने लगे और सो गए। जैसे आप सोए तो आपकी पेशानी से, आपके जिस्म से पसीना निकलने लगा। उम्मे सुलैम कहती है मैं घर के अंदर गई, एक शीशी ले आई, ये उस वक्त की बात है जब पर्दा फर्ज नहीं हुआ था। एक शीशी ले आई और उस शीशी में नबी के जिस्म से निकलने वाले पसीने को भरने लगी। आपकी आंख खुल गई, नबी अकरम की आंख खुल गई। आपने पूछा क्या कर रही हो, ये क्या मामला है? आया अनस की माँ, ये क्या मामला है? अनस की माँ जवाब देती हूँ बेसुलैम, अल्लाह के नबी मुझे पसीना लेने से, शीशी में भरने से न रोको, मैं इसको अपने घर की इतर में मिलाऊंगी, मैं आपके पसीने को इतर बनाऊंगी, इसलिए कि आपका पसीना तमाम इतरों से बेहतर अतर, तमाम खुशबुओं से बेहतर खुशबू है। हम शादी के मौके पर दूल्हा और दुल्हन के कपड़ों में ये खुशबू, ये पसीना लगाएंगी। ये थी मोहब्बत, ये थी मोहब्बत। मेरे भाइयों, मोहब्बत को हमने जाना ही कहा है, मोहब्बत को हमने पहचाना ही कहा है, मोहब्बत को हमने समझा ही कहा है। बहुत आसान है अपने अपने अकीदे बना लेना। अबू बकर सिद्दीक की इस मोहब्बत पर कुर्बान चले जाओ, अपने
अंगूठे को इसलिए नहीं हिला रहे हैं कि कहीं अंगूठा हिलाऊंगा तो पैर हिलेगा, पैर हिलेगा तो नबी की आंख खुल जाएगी, और नबी की आंख खुलेगी तो चीज में डिस्टर्ब होगा। नबी को ये तकलीफ देना गवारा नहीं, जहर चल रहा है, चल जाना गवारा है। लेकिन जहर की तकलीफ जब बर्दाश्त न हुई और आंखों में आंसुओं की शक्ल में आई, और एक आंसू आंख से मोती की तरह टपक कर नबी अकरम के रुखसार पर, आपके गाल पर गिरता है, आपने उस आंसू की गर्माहट से आंख खुल जाती है। अबू बकर सिद्दीक की आंख में आंसू देखते हैं, कहते हैं अबू बकर क्या हुआ? तब अबू बकर सिद्दीक ने देखा कि आपकी आंख खुल गई तो फरमाया कि अल्लाह के नबी किसी जहरीले जानवर ने डंक मार दिया है, जहर चल रहा है। अल्लाह ताला ने जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह को मुअज्जिज़े भी अता फरमाए थे। फौरन अंगूठा पकड़ा ऐसे और अपना लुआब निकाला, अपना लुआब और उस अंगूठे पर मल दिया। अबू बकर सिद्दीक फरमाते हैं फिर तो मेरा दर्द ऐसे गया जैसे हुआ ही नहीं, तकलीफ थी ही नहीं। ये हमारे पीर थे, ये हमारे बुजुर्ग थे, लोगों ने तो अलग अलग बना लिए, ये तो अपनी अपनी किस्मत है, ये हमारी किस्मत है। हमें तो वो पीर मिला जो फूंक दे, दम मार दे, लुआब लगा दे तो तकलीफ ही खत्म हो जाए। एक हमारे भाइयों ने भी बनाए हैं जो फूंक लगा दे तो आदमी चारपाई से उड़ जाए। ये तो अलग अलग मामले हैं मेरे भाई हो। ये मेरा पीर था बकरी के थन में जो 6 महीने से दूध नहीं दे रही थी, हाथ लगाया तो बकरी के थन ने ऐसे दूध दिया जैसे सावन और भादों की बारिश हो रही हो। फिर वो बकरी जब तक जिंदा रही दूध देती रही। ये मेरा पीर है जो थन में हाथ लगा दे तो बकरी दूध दे। एक आपके भी है जो थन में दूध हाथ लगा दे थोड़ा बहुत तो वो भी हमेशा के लिए गायब हो जाए। ये तो अपनी अपनी किस्मत है कि किसी को कैसा मिला, किसी को कैसा मिला। मेरे भाई हो हमसे जलो नहीं, ये तो हमारी किस्मत है, हमारी तकदीर है, अल्लाह ने यही लिखा था तो हम क्या करें। मेरे प्यारे भाई हो फिर भी मैं तुमसे कहता हूँ कि उसको तुम भी मान लो। जब मानो तो दिलो जान से मानो, जब नजर उठा के देखा तो देखते ही रहो। फिर क्या बात है कि नजर मक्के पे पड़े, मदीने पे पड़े और फिर वहां से उठकर हिंदुस्तान के पाकिस्तान के शहरों पे चली जाए। ये मोहब्बत नहीं, ये बेवफाई है। हमारी नजरें मक्के पे उठी तो उठी चली गई। अल्लाह तूने मेरी दो आंखें दी है, एक मक्के की तरफ उठी तो एक मदीने की तरफ उठी। अल्लाह तूने मेरी दो आंखें दी है, एक रब के कुरान पे पड़ी, दूसरे मदीने वाले के फरमान पे पड़ी। अल्लाह तूने मुझे दो पैर दिए हैं, एक कुरान की बात की तरफ उड़ता है, दूसरा मोहम्मद रसूलुल्लाह की फरमाबरदारी की तरफ उड़ता है। अल्लाह तूने मुझे तो हाथ दिए, एक तरफ के कुरान को पकड़ता हूँ, दूसरे से जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह के फरमान को पकड़ता हूँ। अल्लाह तूने दो कान दिए हैं, एक तरफ के कुरान को सुनता हूँ, दूसरे से मुस्तफा के फरमान को सुनता हूँ। अल्लाह तूने नाक में दो सुराख दिए हैं, एक से कुरान की महक सुनता हूँ, दूसरे से मोहम्मद रसूलुल्लाह के फरमान की। ये तो अपनी अपनी किस्मत है। मेरे भाइयों बताओ हमने कौन सी बुरी हुई बात कह दी है, कौन सी बुरी बात कह दी है जो तुमको बुरी लग रही है। हम तो तुमको ये बताने आए हैं कि मक्का और मदीना वो शहर जहाँ हमारे नबी आए, जहाँ दफन हुए, उन शहरों से अपनी नजरों को न हटाओ। नजरें हटे तब दूसरी तरफ जाती हैं। हमारी नजरें जमी तो जम के रह गई। हम देखें तो कहाँ देखें, हम न बनारस को देखते, न इटावा को देखते, न बॉम्बे को देखते। हमारे पास तीसरी आंख ही नहीं जो हम कहीं डालें। हमारे पास दो ही आंखें हैं जो जमी तो जम के रह गई, मक्के पर और मदीने पर। मेरे भाइयों ये मोहब्बत अच्छी है या वो मोहब्बत की नजरें तो डाली मक्का और मदीना पर, फिर उठा के हमने दूसरी तरफ भी डाल दी और तारीफ हम इनकी भी कर रहे हैं, उनकी भी कर रहे हैं। जरा आओ बातें करते हैं तो करो। आप आए हो मोहब्बत रसूल के मौजू पर तो आप इस राह में जब बह रहे हो तो बहते चले जाओ। हजरत उम्मे सुलैम के वाक़े को देखो, हजरत उमर फारूक को देख लो। हाँ सुनते हैं जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह का इंतकाल हो गया, दौड़ते हुए आए, हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह को देखते हैं चेहरा देखते हैं, बाहर निकल आते हैं, तलवार ले लेते। कोई कमजोर ईमान वाला नहीं। गौर करो हजरत उमर नबी अकरम के का हादसा देखो, इस दुनिया से चले गए। जरा गौर करो उमर फारूक के दिल से पूछो, नबी अकरम इस दुनिया से चले गए, अल्लाह को प्यारे हो गए। हजरत फातिमा रोते हुए कहती जा रही है, हमारा अकीदा तो बहुत आसान है,
ہم تو دل میں تسلی لے لیں گے نبی اللہ کو پیارے نہیں ہوئے، وہ تو حاضر و ناظر ہے، وہ ہمارا عقیدہ ہو سکتا ہے۔ حضرت فاطمہ سے پوچھو نبی کی شان، یہ معاملہ ایسا ویسا۔ آپ لوگ ادھر نہیں، ادھر دیکھیے، تھوڑا سا ٹائم رہ گیا وہ بھی ختم ہو جائے گا، آپ ادھر اس طرف دیکھیے۔ تو ایسے سانس بند ہے، دل کی دھڑکنیں رک چکی ہے، حضرت فاطمہ کی آنکھوں میں آنسو ہے، محبت ہو تو ایسی آسمان پہ نظریں ڈالتی ہے، اور بخاری شریف کی حدیث ہے، کیا کہتی ہے؟ وہاں کر بابا، الفاظ پر غور کرو، وہاں کر بابا تو منا جا برب بندہ، وہاں کر بابا من جنت الفردوس ماوا، وہاں کر بابا الى جبریل لنا۔ میرے ابو، آپ کو اللہ نے بلایا اور آپ چلے گئے، وہاں کر بابا من عذاب رب بندہ، ہائے میرے ابو، آپ کو آپ کے رب نے بلایا اور آپ نے اس کی دعوت قبول کر لی، چلے گئے، وہاں کر بابا من جنت الفردوس ماوا، ہائے میرے ابو، آپ کا ٹھکانہ تو جنت الفردوس ہے۔ اب جبرائیل کس کے اوپر وحی لے کر آئیں گے؟ اب جبرائیل کس کے پاس قرآن لے کے آئیں گے؟ وہاں کر بابا الہ جبریل لنا، آئے ابو میں جبرائیل کو بلاتی ہوں اور آپ کے انتقال کی خبر دیتی ہوں، میں جبرائیل کو بلاتی ہوں اور منع کر دیتی ہوں کہ آج کے بعد تو وہی لے کے نہ آنا۔ جذبات محبت دیکھو، جذبات محبت دیکھو۔ عمر فاروق نے تلوار نکال لی، کیا کہہ رہے ہو؟ اللہ کے نبی دنیا سے چلے گئے، کہاں چلے گئے؟ اگر کسی نے کہہ دیا کہ نبی کا انتقال ہو گیا، کسی نے کہہ دیا کہ نبی کا انتقال ہو گیا، تلوار سے گردن اڑا دوں گا۔ بڑے بڑے صحابہ کے دل کلیجے پانی پانی ہے، اللہ عمر فاروق کے ہاتھ میں ننگی تلوار ہے، کون مقابلہ کرے؟ کون قرآن کی آیت پڑھ کے سنائے؟ کوئی بولنے کی ہمت نہیں کر رہا ہے۔ محبت کے جذبات ان کے اندر بھی بھڑکے تھے، وہ بھی کہہ رہے تھے اگر کسی نے کہہ دیا نبی اس دنیا سے چلے گئے گردن اڑا دوں گا، لیکن نتیجہ دیکھیے، کون بولے کسی صحابی میں ہمت نہیں جو ہمارے فاروق کے خلاف آواز اٹھا سکے کہ نہیں، قرآن کہہ رہا انک میت وانہم میتون، آپ اپنا عقیدہ بدلو۔ کسی کی ہمت نہیں پڑ رہی عمر کی تلوار دیکھ کر۔ ابو بکر صدیق آئے، کہنے لگے کہ کہاں ہے اللہ کے نبی؟ حجرہ عائشہ میں گئے، چادر ہٹائی، ان کی پیشانی کا بوسہ لیا حضرت ابو بکر صدیق نے، اٹھاؤ بخاری، صدیق کا بوسہ، صدیق نے حضرت محمد رسول اللہ کا بوسہ لیا، چادر سے چہرہ ڈھانک دیا، پھر فرمایا آئے لوگوں جمع ہو جاؤ۔ مسجد نبی میں سب کو جمع کیا، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے منبر کے اوپر کھڑے ہو گئے اور کہنے لگے اللہ کی قسم، اللہ تعالیٰ میرے نبی کے اوپر 2 موتیں لاگو نہیں کرے گا، ایک موت سب کو آنا تھی، آئے گی، وہ میرے نبی کو آ چکی ہے۔ پھر آپ نے جو الفاظ کہے حضرت ابوبکر صدیق میں، وہ بخاری کی حدیث کے اندر یوں ہے، من کان منکم یعبد محمدا فإن محمدا قد مات، تم میں سے جو شخص محمد رسول اللہ کی عبادت کرتا تھا وہ سن لے کہ محمد رسول اللہ اللہ کو پیارے ہو گئے، اور جو اللہ کو پیارا ہو جائے اس کی عبادت نہیں ہوتی ہے، اور جو اللہ کی عبادت کرتا تھا، حدیث کے الفاظ عربی میں اس طرح ہے کہ ومن کان منکم یعبد اللہ فإن اللہ حی لا یموت، جو اللہ کی عبادت کرتا تھا وہ سن لے کہ اللہ زندہ ہے، وہ کبھی نہیں مرے گا، ان اللہ حی لا یموت، وہ زندہ ہے کبھی نہیں مرے گا۔ آئے عمر ہوش میں ہو، کیا تم قرآن نہیں پڑھے؟ وما محمد الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل افإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، کیا تم نے قرآن نہیں پڑھا؟ یہ آیتیں نہیں پڑھی، اس کا ترجمہ کر دوں تو کلیجے پھٹ جائیں گے۔ میرے بھائیوں غور کرو، حضرت عمر فاروق نے کہا اے ابو بکر صدیق کیا یہ آیتیں قرآن میں اتری ہے؟ یعنی اتنا بھی ہوش نہیں رہا محبت رسول کے عقیدت میں کہنے لگے کہ آیت قرآن میں کہاں؟
کہتے میں رجوع کرتا ہوں، اب میں کسی کو قتل نہیں کروں گا، جو قرآن میں لکھا وہی مانوں گا۔ میرے بھائیوں، یہ ایک مسلمان کا عقیدہ ہونا چاہیے، محبت ہو رسول سے، لیکن اتنے اندھے نہ ہو جاؤ اس محبت میں کہ قرآن کی آیتوں کو ٹھکراتے رہو، حدیثوں کو کچلتے رہو۔ جب قرآن و حدیث آ جائے تو آمنا صدقنا، یہی ایک محبت رسول، کیونکہ قرآن کی آیت پر ایمان لانا یہ محبت ہے رسول سے، اور رسول کی بات ماننا یہ محبت ہے رسول سے۔ حضرت عمر کی اس محبت کو دیکھو کہ بیٹا آتا ہے دوڑتا ہوا، ابو کیا پکا، الخصائص علامہ سیوطی کی، تذکرۃ الحفاظ علامہ شمس الدین ذہبی کی، الاصابہ حافظ احمد ابن حجر کی، طبقات ابن سعد کی، سنن امام بہقی کی، مسند احمد امام احمد کی، اتنی حدیث کے کتابوں کے حوالے سے یہ واقعہ بیان کر رہا ہوں کہ حضرت عمر فاروق کا بیٹا باہر سے ہوئے آیا، گھر میں گھس گیا، ہانڈی کی پلیٹ اٹھائی، ہانڈی اٹھا کے سونگتا ہے کہ ابو کیا پکا ہے، یہ کیا ہے یہ، اور باپ نے کہہ دیا، حضرت عمر فاروق نے الدبا، لوکی، لوکی آپ کے ہاں کدو بولا جاتا ہے، لمبی لمبی سی جو ہوتی ہے، کہیں لوکی بھی بولتے ہیں، ہمارے لوکی کا کیا ہے، لوکی، چلو جاؤ ساری محبتوں کو ایک طرف رکھو، مولویوں کی دعوت کر کے دیکھ لو، اور وہاں پر لوکی پکا کر سامنے رکھ دو، پھر دیکھ لو کون محمد رسول اللہ سے کتنی محبت کرتا ہے، جلوس نکالنا، محفلیں متعین کر لینا تو بہت بات کا نمبر ہے، کبھی کبھی آزمانا ہو رسول کی محبت کی کرنے والے کو تو کھانے پینے سے آزماؤ، کھانے پینے سے آزماؤ۔ اس مولوی کو اچھی طرح جانتا ہوں جو 5 سال سے آج تک ٹائم نہیں دے رہا ہے، صرف اس بات پر کہ اس دن کمیلا نہیں ہوا، گوشت نہیں ملا، مہمان نوازی میں جلسہ کمیٹی کے لوگوں نے میرے بھائیوں گوشت کی بجائے چنے کی دال لوکی کی سبزی بناتی ہے، 5 سال سے اس جگہ ٹائم نہیں دیا جا رہا ہے۔ میں اچھی طرح جانتا ہوں، کہا یہ جاتا ہے کہ تم لوگ دلیل بھی ہوتی ہے، کیا کہا جاتا ہے دلیل کے طور پر کہ بدتمیز مہمانوں کی عزت کرنا نہیں جانتے ہو تم، یہ مہمان کی عزت، کھلاؤ تو مہمان کی عزت ہے، لوکی اس نے کہا یہ بھی کوئی کھانے کی چیز ہے، کیا پکا لیا ہے، کیا پکا، بس اتنا دیکھا، یہ کیا، یہ بھی کوئی کھانے کی چیز ہے، کھا رہا ہوں، بس یہ کیا پکا ہے، حضرت عمر کے چہرے کو دیکھا، کہتا کھا رہا ہوں، کھایا، بیٹے نے کھایا، تذکرۃ الحفاظ علامہ شمس الدین ذہبی کی، الاصابہ حافظ احمد ابن حجر کی، تاریخ خطیب بغدادی، آؤ جا کر دیکھو، کھا رہا ہوں، پیٹ بھر کے کھایا، پھر بلایا ذرا، تلوار میان میں رکھی ہوئی، کہا تو غلطی ہو گئی، کہا یہ غلطی آخری پہلی ہے اور آخری بھی ہے، آج اس لوکی کو کھانے سے منع کر دیا، منہ بھی بنا لیا، آج معاف کر رہا ہوں، اتنا یاد رکھنا، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے اپنے نبی کو، آپ جب گوشت آپ کے یہاں بنتا تھا تو لوکی اس میں ڈالتے تھے، پھر جب سالن نکلتا تھا تو گوشت کی بوٹیوں کو اتنا نہیں ڈھونڈتے تھے جتنا لوکی کے ڈھیلوں کو، لوکی کے ٹکڑوں کو تلاش کرتے تھے، اور اٹھا کر ایسے ہی بنا روٹی کے لوکی کھایا کرتے تھے، اٹھایا اور کھا لیا، یہ نبی کی سنت ہے، نبی اس کو بہت اچھی غذا سمجھتے تھے، آج تو نے اس سنت سے منہ پھیر لیا ہے، منہ بگاڑ لیا ہے، آج میں آخری دفعہ معاف کر رہا ہوں، اتنا یاد رکھنا، آئندہ اگر لوکی کھانے سے منع کرنا تو بہت دور کی بات، لوکی کو دیکھ کر منہ بنایا تو کعبے کے رب کی قسم میں اپنی تلوار سے تیری گردن کاٹ دوں گا، یہ نہیں دیکھوں گا کہ مرنے والا میرا بیٹا ہے، بلکہ یہ سمجھوں گا کہ محمد رسول اللہ کی سنت سے نفرت کرنے والے کی گردن ہے میرے سامنے۔ میرے سچے مسلمانوں، پیارے بھائیوں، سچ بتاؤ، اس غذا سے بھی ہم نے محبت کی ہے، ہم نے کتنی محبت کی ہے، کون سی محبت کی بات کرتے ہو، یہ ڈھگوسلے بازی بند کرو، یہ ڈھونگ بند کرو، عملی محبت میں آؤ۔ چلو یہ تو کھانے پینے کی محبت رہی، لباس کی محبت دیکھ لو، مجھے بتا دو، چلو یہ تمہیں گستاخی نظر آتی ہے کہ ہم
لائٹیں نہ جلائیں، ہم نبی کے گستاخ ہو گئے۔ ہم آپ کو بتاتے ہیں، شادی ہو رہی ہے، 200 آدمی بارات لے کے آئے ہیں، لڑکا سونے کی انگوٹھی پہنے ہوئے ہے۔ محمد رسول اللہ کا فرمان ہے، جس مرد کے ہاتھ میں سونے کی انگوٹھی ہو، اس نے سونے کی نہیں بلکہ جہنم کا انگارہ پہنا ہوا ہے۔ مولوی کچھ نہیں کہتا ہے، سونے کی انگوٹھی پہنے ہیں، امیر صاحب کا بیٹا ہے، مولوی صاحب بیچارے غریب آدمی ہے، کہیں گے تو توہین ہو جائے گی اس امیر کی۔ سونے کی انگوٹھی پہنے، مولوی صاحب کہہ رہے ہیں نکاح قبول کیا۔ مجھے بتاؤ، یہاں یہ آدمی تمہیں محمد رسول اللہ کی شان میں گستاخی کرنے والا نظر نہیں آتا ہے؟ یہ 200 آدمیوں کی بارات لے جانے والا، اور اس باراتی میں مولوی سردار بن کے جانے والا اور نکاح پڑھانے والا، اس سنت رسول کے خلاف جہاں شادی ہو رہی ہے، یہ تمہیں گستاخی نظر نہیں آتی ہے؟ ساری گستاخیاں ہمارے ہی اندر نظر آتی ہے۔ ہاتھ میں مہندی لگی ہوئی ہے، پینٹ شرٹ ٹائٹ ہے، پہنا ہوا ہے، یہاں آزان ہو رہی ہے، اس کو نماز کی توفیق نہیں، اور وہاں بیٹھ کر کلمے پڑھوائے جا رہے ہیں، لا الہ الا اللہ، دوسرا کلمہ شہادت، تیسرا کلمہ تمجید۔ اسلام کا ایک ہی کلمہ ہے، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ۔ یہ تمہیں نظر نہیں آتی ہے گستاخیاں، یہ تمہیں توہین نظر نہیں آتی ہے؟ اللہ کے رسول نے صحابی کے ہاتھ میں سونے کی انگوٹھی دیکھی، اس کے ہاتھ کو پکڑا، اس انگوٹھی کو نکالا اور زمین کے اوپر پھینک دیا، اور یہ کہا کہ کسی مرد کے لیے انگوٹھی جائز نہیں سونے کی۔ یہ کہہ کر آپ آگے بڑھ گئے، اٹھاؤ ابو داؤد کتاب اللباس والزینہ، اٹھاؤ مسلم شریف کتاب اللباس والزینہ، آپ آگے بڑھ گئے۔ اس صحابی نے اس انگوٹھی کو دیکھا جس کے ہاتھ سے نکال کر پھینکا، وہ انگوٹھی کو دیکھتا ہے، اس کی آنکھوں میں انگوٹھی کو پھینکے، اس انگوٹھی کی چنتا اور فکر نہیں ہے، بلکہ اس انگوٹھی کو اب وہ بھی نفرت کی نظر سے دیکھ رہا ہے کہ اس انگوٹھی کی وجہ سے میرے نبی نے آج مجھے ڈانٹا ہے، آج مجھے پھٹکارا ہے۔ اس کو انگوٹھی اتنی پیاری نہیں جتنا رسول کی ڈانٹ کی فکر اس کو لگ گئی ہے، اور وہ رونے لگا۔ دوسرے ساتھی آ گئے، اٹھا لو۔ کہا کیوں؟ کہا نبی نے کہا مرد کے لیے جائز نہیں، عورتوں کے لیے تو جائز ہے، اٹھا لو۔ اپنی ماں کو دے دینا، بہن کو دے دینا، بیٹی کو دے دینا، بیوی کو دے دینا، کسی کو دے دینا۔ اس کی زبان سے جملہ نکلتا ہے، نہیں میں نہیں اٹھا سکتا۔ میرے نبی نے اس انگوٹھی کو میری انگلی سے نکال کر مجھے یہ نہیں کہا کہ اپنی ماں بہن بیٹی کو پہنا دے، تیرے لیے جائز نہیں ہے۔ میرے نبی نے غصے میں انگوٹھی پر نظر ڈال کر اس کو نکال کر پھینک دیا ہے، اور جس انگوٹھی پر میرے نبی کی نفرت کی نظر پڑ گئی ہے، اس انگوٹھی کو میں زمین سے اٹھانا بھی گوارا نہیں کرتا۔ میرے بھائیوں، یہ محبتیں کہاں چلی جاتی ہے؟ شکایت ہم سے کیوں کرتے ہو؟ یہ سارے گستاخیاں باراتوں میں ہوتی ہیں۔ لڑکا انگوٹھی پہنے، ہاتھ میں مہندی لگائے، مجھے بتاؤ تو صحیح کہ ہاتھ میں مہندی لگانا مرد کے لیے جائز ہے؟ اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ جو عورت کی مشابہت کرے مرد، اس کے اوپر اللہ کی لعنت ہو، جو عورت مرد کی مشابہت کرے اس پر اللہ کی لعنت ہو۔ اسلام نے مرد کو صرف داڑھی میں اور اس کے بال میں لال مہندی پتے والی مہندی کی اجازت دی ہے، وہ بھی ڈیزائن دار بال بنانے کی نہیں ہے، لال پیلے ہرے کرنے کی سیلون میں جا کر اس کی اجازت نہیں ہے۔ یہ توہین تمہیں نظر نہیں آتی ہے؟ ساری گستاخیاں تمہیں ہمارے اندر نظر آتی ہے ان محفلوں میں، جہاں مولوی باراتی بن کے جا رہے ہیں، جہاں اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جو چور بن کر گیا اور ڈاکو بن کر نکلا، وہاں چور بننا وہ ہمیں نبی کا فرمان نظر نہیں آتا، اور ڈاکو بن کر نکلنا یہ نبی کا فرمان ہمیں نظر نہیں آتا۔ شوہر دولہا صحرا باندھے ہے، منہ ڈھکا ہوا ہے، یہ تمہیں توہین نظر نہیں آتی ہے؟ دولہا کی ویڈیو فلم بن رہی ہے، یہ توہین نظر نہیں آتی ہے؟ لڑکی کا گھنگھر اٹھا کر اس کی فلم اور ویڈیو بنوائی جاتی ہے، یہ تمہیں رسول اللہ کی توہین نظر نہیں آتی ہے؟ ہم جلوس میں نکالے تو گستاخ ہو گئے، تم سنتوں کو کچھ لو تو پکے وفادار ہو، محبت رسول کے دعوے دار ہو۔ میرے بھائیوں، اتنا جھوٹا دعویٰ نہ کرو محبت رسول کا۔ میرے بھائیوں، یہ نکاح مخزون کارڈ پہ لکھا جاتا ہے، بارات اتنے بجے جائے گی، 12 بجے شام کو رخصتی ہوگی، اتنے باراتی ہوں گے یہ، اور اس پر لکھا جاتا ہے نکاح مسنون۔ مجھے ایمانداری سے بتاؤ، کیا یہی نکاح مسنون ہے؟ کیا یہی سنت والا نکاح ہے؟ اتنا بڑا جھوٹا الزام تو ابو لہب اور ابو جہل نے بھی نہیں لگایا تھا جناب محمد رسول اللہ پر جتنا ہم لگا رہے ہیں۔ ارے محبت دیکھنا ہے تو اس کو دیکھو، آئے وہ محبت تھی۔ جنیدی، تیرا نکاح کیوں نہیں ہوتا ہے؟ تو شادی کیوں نہیں کرتا ہے؟ کہا اللہ کے رسول، میں تو کوئلے سے بھی زیادہ کالا ہوں،
حدیث کے الفاظ ہیں، میں تو کوئلے سے بھی زیادہ کالا ہوں، جہاں پیغام دیتا ہوں رشتہ ریجیکٹ ہو جاتا ہے۔ اچھا رشتہ ریجیکٹ ہو جاتا ہے، کیوں؟ کالا ہوں۔ اچھا میں تو کالے اور گورے کے رنگ کو مٹانے کے لیے آیا ہوں، تم کہہ رہے ہو یہ جہالت ہمارے یہاں تو نہیں ہے۔ ایک لیٹر لکھوایا، ایک خط لکھوایا اور کہا اس کو لے کر جاؤ۔ کہا کہاں جاؤ؟ کہا مدینے میں فلاں فلاں گھر میں چلے جاؤ۔ چلے گئے۔ جلیبیب کو نہیں معلوم کہ وہ بہت امیر باپ کا گھر ہے، جلیبیب کو نہیں معلوم کہ اس گھر میں رہنے والی لڑکی چاند سے بھی زیادہ حسین و جمیل ہے، نہیں معلوم۔ چلے گئے، دروازے کو دستک دی، اندر سے باپ نکلا، من انت یا رجل؟ کہا انا جلیبیب، میں جلیبیب ہوں۔ دروازہ کھولا، چہرے پہ نظر پڑی، کالا کلوٹا ایک آدمی کھڑا ہے۔ کیسے آنا ہوا؟ محمد رسول اللہ نے یہ لیٹر دیا ہے۔ لیٹر کو ہاتھ میں لیا، اس امیر باپ نے کھولا، لیٹر کے اوپر خط کے اوپر پہلا لفظ جو لکھا تھا وہ یہ تھا، حاضی رسالت من جانب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ خط محمد ابن عبداللہ نے نہیں، محمد الرسول اللہ نے دیا ہے، یعنی اس لیٹر میں لکھی ہوئی باتیں مشورہ نہیں ہے بلکہ حکم ہے میرا۔ اپنی بیٹی کی شادی جلیبیب کے ساتھ کر دو، یہ میرا حکم ہے۔ جلیبیب کی شکل دیکھتا ہے، لیٹر پڑھتا ہے، کہتا ہرگز نہیں، آئے جلیبیب جا، میں اپنی خوبصورت بیٹی کا نکاح تیرے ساتھ کیسے کر دوں؟ اپنی شکل و صورت کو دیکھ۔ لڑکی آ گئی، کیا بات ہے ابو؟ یہ نبی نے لیٹر دیا ہے۔ لڑکی نے لیٹر پڑھا، کہتی ابو جان یہ مشورہ نہیں ہے، حکم ہے نبی کا، اور اسلام لانے کے بعد نبی کو ماننے کے بعد میں اپنی مرضی کی مالک کہاں رہی؟ مسلمانوں سن رہے ہو، مسلمان کسے کہتے ہیں؟ مسلمان وہ ہے جو اسلام لانے کے بعد نبی کا کلمہ پڑھنے کے بعد پھر وہ اپنی مرضی کا مالک نہیں ہے، اس نے اپنے تمام معاملات کو محمد رسول اللہ کے حوالے کر دیا، وہ ہے مسلمان۔ ہم سارے معاملات اپنے حال میں رکھے، صرف وہ کام جو صحابی نے نہیں کیا اس پر ہم لوگوں کو کہیں کہ یہ گستاخ ہے، یہ گستاخ ہے، یہ محبت نہیں ہے۔ میرے بھائیوں آؤ دیکھو، لڑکی کہتی ہے آئے میرے ابو آپ کو اس لڑکے کے ساتھ میری شادی کرنا پڑے گی، کیونکہ میں اسلام ایمان لانے کے بعد اپنی مرضی کی مالک نہیں ہوں۔ آپ نہیں کریں گے تو میں نبی کے پاس خود ہی چلی جاؤں گی اور نبی سے کہوں گی وہ جہاں چاہیں گے میرا نکاح کر دیں گے۔ بیٹی اس کو دیکھ تو یہ جو آیا ہے اس کی شکل و صورت، اردو کا شاعر نقشہ کھینچتا ہے، وہاں کے جملے پر بیٹی نے جواب دیا، اردو کے شاعر نے نقشہ کھینچا، نہ آنے والے کو دیکھ نہ جانے والے کو دیکھ، نہ آنے والے کو دیکھ نہ جانے والے کو دیکھ، دیکھنا ہی ہے تو خط کے بھیجنے والے کو دیکھ۔ لڑکی نے جب یہ شعر پڑھا تو باپ نے کہا بیٹی اس کی شکل و صورت پر نظر تو ڈال۔ کہنے لگی مانا کی شکل ہے اس کی بدصورت اور جسم ہے اس کا ماند، مانا کی شکل ہے اس کی بدصورت اور جسم ہے اس کا ماند، مگر خط کا بھیجنے والا تو ہے 14ویں کا چاند۔ میرے بھائیوں جس کے دل میں ایمان پیدا ہو جائے وہ محبت رسول میں سغرقاب ہوتا ہے۔ لڑکی کہتی میں بھی نہیں چاہتی ہوں کہ اس سے میں نکاح کروں، لیکن حکم نبی ہے کرنا پڑے گا، حکم رسول کو توڑ کر میں جہنم کی مستحق نہیں بننا چاہتی۔ پھر اللہ کے نبی نے اس لڑکی کا نکاح اس کے ساتھ کر دیا۔ اب اس لڑکی کا بیان ہے جس دن سے میں جلیبیب کی بیوی بنی ہوں، اللہ کی قسم میرے گھر میں کبھی فکر و فاقہ نہیں آیا، اللہ کی قسم اس دن سے میرے گھر میں کبھی بیماریاں اور مجبوریاں پیدا نہیں ہوئی ہیں۔ ہم جانتے نہیں کہ بیماری یا مجبوری کس کو کہتے ہیں۔ یہ نکاح کس نے کرایا تھا؟ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ میرے بھائیوں آپ کا کرایا ہوا نکاح، اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں کہ دیندار لڑکی سے شادی کرو۔ ہم دیندار کو چھوڑے بیٹھے، بتاؤ ہمارے لڑکوں کی شادی ہم کہاں کرا رہے ہیں؟ نبی کا حکم توڑ کر بتاؤ محبت کیا ہے؟ تم گستاخی کرو تو پکے نبی کے ماننے والے، ہم صرف جلوس سے نکالیں تو گستاخ ہو جاتے ہیں، تم غلطیوں پہ غلطی کرو تو بڑے پکے سچے ہو، ہم جلوس نہ نکالیں تو ہم گستاخ ہو جاتے ہیں۔ میرے بھائیوں ہم نمازوں پر
تراویحوں پر روزوں پر نبی کا نام لیں کہ یہ ایسا اس لیے کرتے ہیں کہ نبی نے کیا. تم بزرگوں کا نام لو تو بہت اچھے, ہم نبی کا نام لیں تو گستاخ ہو جاتے ہیں. بڑا ایمانداری کے ساتھ بتاؤ, حضرت محمد رسول اللہ پر ذرا نظر تو ڈالو. ہائے ہائے, ایسا اب دیشان بھوشنتی مناسی وشدار واسودیو انگ گراگتی پنی گندھان پرشام وچرن نہ سنا چھوڑیا ہینا وچرن نہ سنا چھوڑیا ہینا پر کی مربوط نرپلنگ دو دسیوری کوٹی سونی ہنشیتی. وہ اتنا سندر ہوگا کل کی اوتار, سندر اتنا خوبصورت. وچرن نہ سنا, جذبات محبت دیکھو, صحابہ کو جب رسول سے محبت کی تو جذبات میں کیسے جملے نکلتے تھے. وچرن نہ سنا, ایسا سندر ہوگا کہ تمہارے وچاروں میں, تمہارے خیالوں میں, تمہارے دماغ میں نہیں آئے گا. اس کی خوبصورت, اللہ کی قسم, اللہ کی قسم, محمد رسول اللہ اتنے خوبصورت تھے جو وچاروں میں نہیں آیا کرتے تھے. بس اتنا ہی بتا دوں کہ جابر ابن سمورہ نے نبی کو دیکھا اندھیری رات میں, 14ویں رات کا چاند چمک رہا ہے اور نبی مسجد نبی کے اندر لیٹے ہوئے ہیں. جابر ابن سمورہ چاند کو دیکھتے, نبی کو دیکھتے, چاند کو دیکھتے, نبی کو دیکھتے. نبی نے فرمایا, جابر کیا دیکھ رہے ہو بار بار؟ اللہ کے نبی, میں چاند کو دیکھ رہا ہوں, رات کو دیکھ رہا ہوں اور اندازہ لگا رہا ہوں کہ کون زیادہ خوبصورت ہے. اللہ کے نبی نے کہا, جابر کیا نتیجہ نکلا؟ کہا, اللہ کے رسول, اس چاند کو بھی حسن ملا ہے تو آپ کے چہرے سے ملا ہے, یہ نتیجہ نکالا ہے میں نے. یہ چاند کو بھی حسن ملا ہے تو آپ کے چہرے سے ملا ہے. یہ خوبصورتی تھی نبی کی, اپنی اپنی قسمت ہے. نبی کا چہرہ دیکھتے تھے صحابہ تو 6 دن بھوکے رہ جاتے تھے. یاد ہے حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں, اللہ کے رسول 6 دن سے بھوکا ہوں, آج یہ تھوڑا سا دودھ آیا ہے, پلا دیجیے مجھے, نا مجھے دے دیجیے, صرف آپ کا چہرہ دیکھتا ہوں اور جی رہا ہوں. اللہ کے نبی نے کہا, ایک ہی گلاس تو دودھ آیا ہے, سب کو پلاؤں گا. 116 صحابہ تھے, اصحاب صفہ 116. کہا 116 کو پلائیں گے آپ؟ 1 گلاس, 1 کٹورا؟ ہاں, تو ایک ہی پی لے گا تو بچے کا کیا؟ دل میں سوچا. ابو ہریرہ فرماتے, نبی نے کہا, ابو ہریرہ دائیں طرف سے دو. ابو ہریرہ خود فرماتے, مسند احمد کی روایت ہے, لو پیو دائنی طرف سے, لو. پینا شروع کیا. ابو ہریرہ کہتے ہیں, میں نے سر نیچے کر لیا, میں 6 دن سے بھوکا ہوں. نبی کہہ رہے ہیں ان کو پلاؤ. پہلے ان کو دے دیا, 6, ایک نے پیا. کہا, لو ابو ہریرہ میں نے پی لیا ہے. تو کہا, آپ کیا دے رہے ہو, کچھ بچا بھی ہے؟ میں نے, اب کیا دے رہا ہوں, مجھے کچھ بچا بھی ہے؟ وہ پینے والا کہتا ہے, ابو ہریرہ یہ پوچھو کہ کچھ کم بھی ہوا ہے؟ دیکھا تو ویسے کی ویسا. یہ اپنی اپنی قسمت ہے, کسی کو وہ ملا, کسی کو یہ ملا. میرا نبی وہ ہے, میرا پیر وہ ہے. 1 گلاس دودھ دے تو 116 پی لے اور دودھ میں کمی نہ آئے. آج کسی کو دے کے دیکھو, بچہ بھی بھوکا مر جائے گا, ہمارے پیٹ میں نہیں بچے گا. غور کرو, وہ دیتا تھا, لیتا نہیں تھا. دینے والا پیر, لینے والا نہیں. وہ دیتا تھا, لیتا نہیں تھا. غور کیجیے, غور. فکرن نہ سنا چھوڑیا ہے نا برتی مقبول. اتنا خوبصورت. ایک یہودیہ نے کہہ دیا تھا حضرت عائشہ کو مذاق میں, اے عائشہ, تیرے نبی کی خوبصورتی قرآن میں نہیں آئی ہے اور یوسف علیہ السلام کی خوبصورتی کا ذکر اللہ نے قرآن میں کر دیا ہے. دیکھ, یوسف اتنے خوبصورت تھے, قرآن میں ہے نا سورہ یوسف میں کہ یوسف علیہ السلام اتنے خوبصورت تھے کہ بادشاہ مصر کی بیوی نے ایک چھری ساری عورتوں کو دے دی, مصر کی عورتوں کو, اور ایک پھل بھی رکھ دیا. لو ان پھلوں کو کاٹو, اور یوسف علیہ السلام سے کہا کہ ان کے سامنے سے نکل جاؤ. یہ میرے اوپر الزام لگاتی, کس کو دل دے دیا ہے بادشاہ کی بیوی نے, مصر کی بادشاہ کی بیوی نے, کس کو, نکلو ان کے سامنے. حضرت یوسف مصر کی عورتوں کے سامنے سے نکلے. عورتوں نے پھل جو کاٹ رہی تھی یوسف کو دیکھا تو پھل کو چھوڑ دیا. پھل پر چھری نہیں چلی, ایسے پھل کاٹتے کاٹتے انگلیاں ہی کاٹ بیٹھی. انگلیاں کٹ گئی. قرآن میں کٹا نہیں دیا ہننا, انگلیوں کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے, کٹی نہیں, ٹکڑے ہو گئے. ایک جگہ سے نہیں کٹ رہی, ادھر کٹ رہی, ادھر کٹ رہی, گر رہی ہے انگلیاں کٹ کٹ کر. اور ان کو تکلیف کا احساس نہیں ہے کہ انگلیاں کٹ رہی ہیں, دیکھتی چلی جا رہی ہیں, دیکھتی چلی جا رہی ہیں. اور کیا کہتی ہے, ما ھذا بشرا, اللہ کی قسم یہ شخص جو آیا ہے یہ انسان نہیں ہو سکتا ہے. دیکھیے خیال بھی سب سے پہلے, کیونکہ سارے پیغمبر انسانی بن کر آئے, لیکن اس نے کیا کہا, ما ھذا بشرا, یہ جو گزرا یہ تو انسان ہی نہیں ہو سکتا, یہ تو کوئی فرشتہ نظر آ رہا ہے. کتنی چیز جو اس کے دل سے نکلی وہ نکلی. کہا, دیکھا کتنے خوبصورت ہے تمہارا قرآن کہہ رہا.
نبی کے بارے میں خوبصورتی کا ذکر تو قرآن میں نہیں آیا. مصر کی عورتوں نے دیکھا تو انگلیاں کاٹ ڈالی, کتنے خوبصورت تھے یوسف تیرے نبی. حضرت عائشہ بھی اپنے شوہر کی یہ برائی یا یہ تھوڑی سی یہ توہین برداشت نہیں کر سکی. فوراً کہتی یہودیہ سوال کی بات کر. کہا میں تو حقیقت بتلا رہی ہوں, تمہارے قرآن کی آیتیں پیش کر رہی ہوں, تمہاری قرآن کی لائنیں بتلا رہی ہوں. عائشہ صدیقہ جواب دیتی ہے. ایک عورت سوچے کہ شوہر کی کیا حیثیت ہوتی ہے. عائشہ صدیقہ نے جواب دیا یہودیہ اچھا ہوا کہ مصر کی عورتوں نے یوسف کو دیکھا تھا, میرے نبی کو نہیں دیکھا. یہودیہ نے بھی کہا کہ اگر تیرے نبی کو دیکھ لیتے عائشہ تو کیا کرتی, یوسف کو دیکھا تھا میرے نبی کو نہیں. اگر تیرے نبی کو دیکھ لیتے تو کیا ہوتا. حضرت عائشہ کا جواب سنو, لو رائنا جمال حبیبی لقطعن قلوبہن. آئے یہودیہ, انہوں نے یوسف کو دیکھا تو انگلیاں کاٹی. اگر مصر کی عورتوں نے میرے نبی کے حسن و جمال کو دیکھا ہوتا تو انگلیاں نہیں بلکہ